बारी ताला का तारुफ, अल्लाह तबारक व ताला का तारुफ यहाँ से हम शुरू करते हैं, क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला का तारुफ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्योंकि जब तक हम अल्लाह तबारक व ताला को नहीं पहचानेंगे तब तक क्या है कि हम सही तौर पर उसकी इबादत नहीं कर सकते और उसको हम सही तरीके से समझ नहीं पाएंगे जब तक कि अल्लाह तबारक व तारुफ ना होगा। इसके अंदर है सबसे पहले अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफें अल्लाह तबारक व ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का पालनहार है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन कि जो तमाम जहानों का पालनहार है, पालने वाला है, तमाम जहानों का रब है। अर्रहमानिर रहीम, और जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अर्रहमानिर रहीम, ये जो हम सूरह फातिहा जो हम पढ़ते हैं, हर नमाज में जो पढ़ते हैं, तो इसके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने अपना तारुफ कराया है, अर्रहमानिर रहीम, कि जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मालिकी यौमिद्दीन, और जो क़यामत के दिन का मालिक है, यानी जो क़यामत आएगी, क़यामत कायम होगी, उस दिन का वो मालिक है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम उसी की इबादत करते हैं और उसी से हम मदद चाहते हैं, मदद भी मांगते हैं। यानी इबादत तबारक व तआला है और जिससे हम अपनी मदद मांगते हैं, और मदद करने वाला भी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात। ये मुख्तसर अल्लाह तबारक व तआला का तारुफ हुआ। उसके बाद चलते हैं हम आगे 40 हदीस। तो 40 हदीस के बारे में आप अलैहि सलाम ने फरमाया, हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाहु अन्हु से रिवायत है, वो फरमाते हैं कि आप अलैहि सलाम ने फरमाया कि जो मेरी उम्मत के दीनी उमूर के मुतालिक 40 हदीस याद करेगा, यानी कि मेरी उम्मत तक पहुंचाने के लिए, यही है कि मेरी उम्मत को दीन सिखाने के लिए जो इंसान 40 हदीसें याद करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको फ़क़ीह बना के उठाएंगे। यानी अल्लाह तबारक व तआला उसको इल्म वाला बना के उठाएंगे। फ़क़ीह यानी समझदार बनाकर। और समझदार कौन लोग होते हैं? समझदार लोग होते हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व तआला इल्म अता फरमा देते हैं। तो ऐसे लोगों को अल्लाह तबारक व तआला फ़क़ीह बना के उठाएंगे। ये हदीस शरीफ की बड़ी फजीलत है, यानी 40 हदीस याद करना इतनी बड़ी फजीलत का हामिल है कि अल्लाह ताला उसको फ़क़ीह बना के उठाएंगे जो 40 हदीसें हिफ्ज़ याद करेगा। और किस नियत से करेगा कि इन 40 हदीसों को वो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत तक पहुंचाएगा, यानी इनके जरिए अल्लाह तबारक व तआला का जो हुक्म है उन तक लोगों को पहुंचाएगा। और हुज़ूर पाक अलैहि सलातु व सलाम को जो लाया हुआ दीन है उनको इन हदीसों के जरिए पहुंचाए, कि जो इस मकसद से 40 हदीसें याद करेगा तो अल्लाह तबारक व तआला उसको फ़क़ीह बना के उठाएंगे। कितनी बड़ी फजीलत है। और ऐसी फजीलत पर तो हमें जो है मर मिट जाना चाहिए, याद करनी चाहिए फजीलतें, और बल्कि हदीसें याद करनी चाहिए। दुनिया के अंदर कोई हमें अगर जरा सा किसी बात का कोई लालच आता है या कहीं से हमें कोई मुनाफा मिलता है तो हम 2 पैसे के लिए सुबह से लेकर शाम तक मेहनत करना चाहते हैं और मेहनत करते भी हैं, लेकिन इतनी बड़ी फजीलत कि 40 हदीस याद करने पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से इतनी बड़ी फजीलत मिल रही है कि अल्लाह उसे फ़क़ीह बना के उठाएंगे। और आगे सुनिए, आगे क्या फरमाया? आगे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं कल क़यामत में, कि जिस वक्त में कोई किसी का पुरसान हाल नहीं होगा, कोई किसी को मालूम नहीं करेगा, कोई किसी को नहीं पूछेगा,
تو اس वक्त में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ऐसे इंसान के सिफारिशी बनेंगे और ऐसे इंसान की अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम गवाही देंगे ऐसे वक्त में। तो ये हदीस शरीफ को याद करने की फजीलत है, तो कितनी बड़ी फजीलत हुई। इसलिए हमें जो है कोशिश करना है कि हम 40 हदीसें, कम से कम 40 हदीसें हम हिफ्ज याद करें। और उसके आगे जो है, आगे का हमारा सबक है उमूमी तकदीर, उमूमी कुदरत, यानी उमूमी कुदरत और तकदीर इलाही। जो उमूमी कुदरत किसे कहते हैं? उमूमी कुदरत जो है वो किसे कहते हैं? यानी अल्लाह तबारक व तआला ने जो भी चीजें दुनिया के अंदर पैदा फरमाई हैं, ये तमाम की तमाम चीजें अल्लाह ने अपने हुक्म से पैदा फरमाई। और अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम की तमाम चीजों के अंदर तब्दीली करने पर भी कादिर हैं। जैसे अल्लाह ने हमें इंसान बना दिया, अल्लाह तबारक व तआला चाहे तो हमें इंसान के अलावा कुछ और भी बना सकते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला, ये उमूमी कुदरत का मतलब ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जो तमाम की तमाम चीजें पैदा फरमाई हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला इन तमाम की तमाम चीजों में तब्दील करने पर भी कादिर है। लेकिन क्या है कि अल्लाह को कुदरत तो है, लेकिन अल्लाह की ये आदत नहीं है, अल्लाह करते नहीं। जिस तरीके पर अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत है कि अल्लाह तबारक व तआला ही के हाथ में जिंदगी है, अल्लाह ही के हाथ में मौत है, और तमाम की तमाम चीजें अल्लाह ही के हाथ में है। तो इस अल्लाह तबारक व तआला जिस तरीके पर मारने पर कादिर है, तो अल्लाह तबारक व तआला मुर्दे को दोबारा दुनिया के अंदर जिंदा करने पर भी कादिर है, और दोबारा इंसान को दुनिया के अंदर भेजने पर भी कादिर है। लेकिन क्या है कि बताया उमूमी कुदरत का मतलब ये कि अल्लाह तबारक व तआला अपने फैसलों पर कादिर हैं, बदलने पर भी। लेकिन क्या है कि वो अल्लाह की आदत नहीं है, अल्लाह ऐसा करते नहीं है। लेकिन बहरहाल कुदरत अल्लाह को है, बदल सकते हैं। और तकदीर इलाही, अब तकदीर इलाही क्या है? तकदीर इलाही है कि इस आलम में जो कुछ भी होता है, जो कुछ भी इस आलम में, इस दुनिया में जो कुछ भी होता है, वो अल्लाह के इल्म के अंदर पहले से ही होता है। अल्लाह को मालूम होता है तब क्या होगा। और जो भी चीज दुनिया के अंदर वजूद में आती है, हवाओं का चलना, बादलों का आना, बारिश का आना, जितनी भी चीजें हैं जो दुनिया के अंदर उतार चढ़ाव होते हैं, इन तमाम का इल्म अल्लाह को पहले से मौजूद होता है। साहब आप थोड़ा प्लीज कह दें कि ये म्यूट कर लें, सब लोग, अपनी आवाज बहुत डिस्टर्ब हो रहा है। भाई सब लोग म्यूट, मेरी आवाज तो आ रही है ना आप लोगों को? नहीं पकड़े जी आपकी आ रही है, लेकिन और लोगों की खुली है, उसमें से बहुत ज्यादा बर्तन की या सबकी आवाज आ रही है, बहुत डिस्टर्ब हो रहा है। भाई ये जो मतलब जो जिन लोगों की आवाज आ रही है बर्तन वगैरह की, आप प्लीज उन्हें म्यूट कर लें सबको, क्योंकि पढ़ने में डिस्टर्ब हो रहा है और लोगों को भी डिस्टर्ब हो रहा है, मुझे भी हो रहा है। तो अच्छा है कि आप लोग उसको म्यूट कर लें। और पढ़ने से पहले पहले इन तमाम की तमाम चीजों से फारिग हो जाए करें, बेहतर के। खैर चलिए, तो बात चल रही थी तकदीर बारी ताला, यानी अल्लाह तबारक व तआला को उन तमाम चीजों का इल्म है। प्लीज मुफ्ती साहब कदम म्यूट कर दें, बहुत दिक्कत हो रही है। भाई ये अभी म्यूट नहीं हुआ, दीजिए। अभी आवाज आ रही है, जैसे शायद कोई टीवी वगैरह चल रहा हो किसी के यहाँ। देख ले, म्यूट कर ले प्लीज, म्यूट कर ले। हो गया म्यूट? शायद हो गया। चले मुफ्ती साहब म्यूट नहीं हुआ है।
ہاں جی ہاں پلیز آپ لوگ میوٹ کریں. بھائی ناہید پروین کون ہے یہ؟ پلیز آپ میوٹ کر لیں اس طرف سے. ابھی میوٹ نہیں ہوا، ابھی بہت زیادہ آوازیں آ رہی ہیں، ڈسٹرب ہو رہا ہے. ہو گیا میوٹ؟ ہو گیا شاید. ہو گیا جی ہو گیا. چلیے. تو تقدیر باری تعالیٰ، تقدیر باری تعالیٰ کا مطلب ہے کہ اس عالم میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اس کا علم اللہ کو پہلے سے ہی موجود ہوتا ہے، پہلے سے ہی اس کا علم اللہ کو ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ اپنے علم کے موافق ہر چیز کو پیدا فرماتے ہیں. اللہ تعالیٰ اپنے علم کے موافق، اپنے علم کے مطابق ہر چیز کو پیدا فرماتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ لوگوں کے ذہن کے مطابق یا ہماری سوچ کے مطابق پیدا فرماتے ہیں. نہیں، اللہ تعالیٰ اپنے علم کے موافق ہر چیز کو پیدا فرماتے ہیں. تقدیر علم الہی کا نام ہے. تقدیر جو ہے، تقدیر علم الہی کا نام، یعنی جو اللہ کے علم میں موجود ہے اس کا نام کیا ہے؟ تقدیر ہے، نہ کہ امر الہی کا. امر الہی کیا ہے؟ امر الہی ہے اللہ کے احکام، اللہ کے حکم. یہ تقدیر نہیں ہے. تقدیر تو علم الہی کا نام، یعنی جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو جن چیزوں کا علم ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ اس کو تقدیر بولتے ہیں. نمبر 4 پر آتا ہے. اب آگے بڑھتے ہیں مسائل کو لے کر. اب جو قرآن کے متعلق بتانا تھا وہ قرآن کے متعلق بتا دیا کہ قرآن کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا تعارف کرایا ہے اور ہم لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا تعارف سیکھنا چاہیے. اور حدیث شریف کے بارے میں بتایا کہ حدیث شریف کے یاد کرنے کی کتنی بڑی فضیلت آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی ہے. تو چونکہ اس لیے ہمیں حدیث شریف کو بھی یاد کرنا ہے. اور تیسرا نمبر تھا عقائد کو لے کر کے کہ ہمارا عقائد کیا ہونے چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے علم میں ہر چیز موجود ہوتی ہے. جو بھی ہمارے ساتھ ہوتا ہے وہ اللہ کو پہلے سے ہی معلوم ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ کوئی کام اب ہو گیا تو اللہ کو بعد میں معلوم ہو رہا ہے اس کا، ایسا نہیں ہے. اللہ کو ہر چیز کا پہلے سے ہی علم ہوتا ہے. اور تقدیر کے بارے میں، عقائد کے بارے میں ایک بات اور یہ تھی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز پہ قادر ہیں. جس طریقے پر اللہ تبارک و تعالیٰ ہر چیز کو پیدا کرنے پہ قادر ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہر انسان کو مارنے پہ قادر ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ ہماری قسمت کو، ہماری اور اپنے فیصلوں کو بدلنے پر بھی قادر ہیں. لیکن کیا ہے کہ اللہ اپنے فیصلوں کو بدلتے نہیں ہے. قادر تو ہیں لیکن اللہ کی یہ عادت نہیں ہے. اب تیسری بات، 3 باتیں ہو گئی. اب چوتھی بات آتے ہیں ہم مسائل پر، چونکہ مسائل کا جاننا بھی بڑا ضروری ہے. اب اس میں مسئلے میں کیا ہے کہ جھوٹے پانی کا حکم، کہ اگر کوئی پانی موجود ہے اور وہ جھوٹا ہے تو وہ کس کا جھوٹا ہے اور پھر اس کا کیا حکم ہے وہ ہمیں انشاءاللہ بتایا جائے گا. کہ جو جاندار، یعنی جو حکم جاندار کے گوشت کا ہے، یعنی جو جاندار کھائے جاتے ہیں جیسے بکرا ہے، مرغی ہے، یعنی جن جانوروں کا گوشت حلال ہے، تو اسی طریقے پر جو حکم ان جانوروں کے گوشت کا ہے تو وہی حکم ان کے لعاب اور ان کے پسینے کا بھی اور ان کے جھوٹے کا بھی ہے. وہی حکم جو ان کے گوشت کا حکم، جیسے ان کا گوشت پاک ہے ایسے ہی ان کا جھوٹا بھی پاک ہے. ان کا جھوٹا بھی پاک ہے. جیسے گوشت جن جانوروں کا گوشت پاک ہے تو ان کا جھوٹا بھی پاک ہے. آگے آتا ہے بلی کا جھوٹا. اب بلی ہے، بلی کا جھوٹا پاک ہے، بلی کا جھوٹا پاک ہے، لیکن اس سے طہارت حاصل کرنا مکروہ تنزیہی ہے. مکروہ
جو ہوتا ہے وہ ایک ہوتا ہے مکروہ تحریمی ہوتا ہے، یعنی مکروہ کی دو قسمیں ہوتی ہیں. بھائی یہ کون بول رہا ہے؟ ڈسٹرب ہو رہا ہے بہت زیادہ. ناصرین کون ہے؟ میوٹ کر لیں اپنے آپ کو. تو بلی کا جھوٹا جو ہے پاک ہے، لیکن اس سے پاکی حاصل کرنا یہ مکروہ تنزیہی ہے. مکروہ. اب مکروہ کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے جائز، ایک ہوتا ہے ناجائز. ایک ناجائز ہوتا ہے، ایک حرام ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے مکروہ. اب مکروہ کے اندر بھی دو قسمیں ہوتی ہیں. مکروہ کے اندر دو کوالٹی ہوتی ہیں، ایک مکروہ تحریمی ہوتا ہے اور ایک ہوتا ہے مکروہ تنزیہی. مکروہ تحریمی تو بالکل ہوتا ہے حرام کے بالکل قریب قریب، یعنی حرام سے بالکل بہت زیادہ قریب. اور ایک مکروہ تنزیہی ہوتا ہے، وہ تھوڑا سا دور ہوتا ہے. حرام تو نہیں ہوتا لیکن حرام کے قریب بھی نہیں ہوتا، دور ہوتا ہے. مکروہ تنزیہی ہے. تو بلی کا جھوٹا پاک ہے، لیکن اس سے وضو کرنا، پاکی حاصل کرنا، یہ مکروہ تنزیہی ہے. اب آتا ہے چوہا، سانپ، چھپکلی وغیرہ، ان سب کا جھوٹا جو ہوگا مکروہ، ان کا جھوٹا جو ہے مکروہ ہے. نمبر 4، گدھے اور خچر کا جھوٹا مشکوک ہے. یعنی گدھے کا، خچر کا، ان کا جھوٹا جو ہے مشکوک، یعنی ان میں شک ہے کہ یعنی پاک تو ہیں لیکن اس بات میں شک ہے کہ اس میں طہارت حاصل ہوتی ہے یا نہیں. یہ جو ہیں پاک تو ہیں لیکن اس سے ہم وضو کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے ہیں، اور اگر وضو کر بھی لیا ہلو ہلو جی آپ کی آواز آ رہی ہے. آپ کی آواز آ رہی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک. تو گدھے کا، گدھا، خچر، ان سب کا جھوٹا پاک ہے، یعنی ان میں شک ہے. پاک تو ہیں لیکن ان میں شک ہے کہ ان سے پاکی حاصل ہماری ہوگی یا نہیں ہوگی. مثلا کوئی پانی ہے، اب کسی گدھے نے آ کے اس میں منہ ڈال دیا، اب اس پانی سے ہم کیا وضو کر سکتے ہیں؟ اور اگر ہم نے وضو کر لیا تو اس میں ہمیں پاک ہم اس میں ہو جائیں گے یا نہیں ہوں گے؟ اس میں شک ہے. تو اس لیے کیا ہے، یہ بھی جو ہے اس کو بھی چھوڑ دینا ہے. جب اس کے اندر شک ہے تو شک والی چیز کو بھی ہمیں چھوڑ دینا ہے. یہ مسائل ہو گئے. اب نمبر 4 آتا ہے دعا. بیت الخلا یعنی اپنی قضاء حاجت کو پورا کرنے کے لیے جانا. تو اس سے پہلے آپ علیہ السلام نے دعا بتائی ہے، بسم اللہ اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. یعنی اگر کسی کو یاد نہ ہو یہ دعا تو اس کو یاد کر لیا کریں، سارے کے سارے اس کو یاد کر لیں، کبھی بھی سن لی جائے گی، معلوم کر لی جائے گا. اس کا ترجمہ ہے کہ میں اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں، اور اللہم انی اعوذ بک، کہ اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں، میں تجھ سے پناہ مانگتا ہوں شریر یعنی جو شرارت کرنے والے جنات اور شرارت کرنے والے جناتینیوں سے، یعنی کہ ان کی جو مطلب فیمیل ہوتے ہیں، یہ یعنی کہ میل اور فیمیل دونوں جناتوں سے پناہ مانگی گئی ہے اس دعا کے اندر کہ اللہ میں پناہ چاہتا ہوں، میں آپ کی پناہ چاہتا ہوں میل اور فیمیل جناتوں سے. اللہم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. یہ ہمارا آج کا سبق ہو گیا مکمل. ٹھیک ہے، کسی کو کوئی سوال؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام مفتی جی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ اتنے زیادہ نروس کیوں ہو رہے ہیں؟ میں نروس کا اصل میں کیا ہے کہ میں مطلب فرسٹ ٹائم پڑھا رہا ہوں فی الحال، میرا آج فرسٹ ڈے ہے آپ لوگوں کے ساتھ، تو انشاءاللہ پڑھا دھیرے دھیرے ہو جائے گا 1-2 دن کے اندر اندر انشاءاللہ. ایسا تو نہیں ہے، نروس کا تو خیر نہیں ہے کچھ بھی، لیکن انشاءاللہ. اصل میں مفتی جی ہم لوگ جب کلاس لیتے ہیں تو ہم سب ایسے ایک دم شانت ہو جاتے ہیں، خاموش، زیادہ جی بات چیت نہیں کرتے ہیں. جی جی اچھا، بہت اچھا ہے. اصل میں کیا ہے کہ تھوڑا سا یہ کبھی کبھی تھوڑا سا ڈاؤٹ رہتا ہے کہ پتہ نہیں میری آواز پہنچ رہی ہوگی یا نہیں پہنچ رہی ہوگی.
اگر کبھی ایسا لگے کہ میری آواز پہنچے نہ پہنچے تو اس کو بتا دیا کہ دوسری چیز یہ ہے کہ جو میں نے سمجھایا ہے، جو بتایا ہے، جو پڑھایا ہے، وہ شاید سمجھ میں آیا ہو یا نہیں، تھوڑا سا یہ ڈاؤٹ رہتا ہے، کیونکہ ابھی فرسٹ ٹائم پہلی بار پڑھا رہا ہوں، تو آن لائن کلاس پہلی بار پڑھا رہا ہوں، باقی تو میں پڑھاتا ہوں، لیکن آن لائن پہلی مرتبہ پڑھا رہا ہوں. تو میری بات جو مطلب جو پڑھایا ہے، ابھی جو پڑھایا ہے وہ آپ لوگ کو سمجھ میں آیا سب کو؟ جی بالکل. جی جی ماشاء اللہ بہت اچھے سمجھ میں آیا. ہاں جی سمجھ میں آیا. ابھی جو ہاں اگر کوئی اس کے اندر بھائی یہ کس یہ آواز بہت زیادہ شروع ہو گئی دوبارہ سے پھر. ہاں تو اگر کسی کا جی اگر کسی کا جی تھوڑا سا اور آپ تھوڑا سا سلو پڑھائیں، تھوڑا سا اور تو بہتر رہے گا. تھوڑا مجھے ایسا لگا مجھے تھوڑا جلدی. تھوڑا سلو. ہاں سلو مطلب میڈیم پیس میں. اچھا اچھا جی سمجھا رہے ہیں تو تھوڑا لکھنے میں اور آپ کے نیٹ ورک بہت سلو ہے، بہت آواز دھیمے دھیمے آ رہی ہے. آواز نہیں آ مجھے رہی ایک مفتی سوال صاحب. پوچھنا تھا. سورہ جی ملک کیا ہم نے آواز نہیں آ رہی، کلیئر نہیں، وائس کلیئر نہیں آ رہی. آواز بالکل نہیں آ رہی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. تو پھر جی یہ بتائیے مجھے صاحب کہ ہیلتھ انشورنس کروانا یہ صحیح ہے؟ کیا کروانا؟ ہیلتھ انشورنس ہے یا گاڑی انشورنس ہے یا کمپنی کروا رہی ہے تو کروا سکتے ہیں؟ نہیں، انشورنس کا کیا ہے کہ اصل میں اگر جس کے اندر انشورنس جیسے کراتے ہیں ہم، اگر اس کے اندر سود اور بیاج کا اگر ہوتا ہے کہ سود اور بیاج دینا پڑتا ہو ہمیں، یہ کہ ہمیں وہاں سے ملتا ہو، تو یہ سب چیزیں ناجائز اور حرام ہیں اگر ہمیں اس میں سود دینا پڑتا ہے. اسی طریقے پر انشورنس اپنی باڈی کا بھی ہوتا ہے، یعنی کہ اپنے لوگ اپنا کرا لیتے ہیں، اپنی ذات کا بھی کرا لیتے ہیں، انشورنس کرا لیتے ہیں، تو یہ سب بھی غلط ہے، ناجائز اور حرام ہے. کیونکہ ان سب چیزوں کے اگر اندر کیا ہے، کمپنی جیسے میں کسی کمپنی میں اگر کوئی کام کر رہا ہے، وہ کمپنی بنوا رہی ہے تو پھر نہیں، اگر کیا ہے کہ جہاں تک ہو ہمیں اس کو منع کر دینا چاہیے، اگر منع کرنے کے بعد میں کوئی دقت و پریشانی نہ آئے. جی جی. اور باقی یہ دوسری چیز، سیدہ بی بی کی کہانی سننا کیسا ہے؟ سیدہ بی بی مطلب یہ مجھ سے کسی نے پوچھا ہے کہ سیدہ بی بی کی کہانی سن سکتے ہیں. یہ کہانی جیسے 10 بی بی کی دیکھیے کہانی، سیدہ بی بی کی کہانی. کہانیاں کیا ہے، دیکھیے سنیے، کہانیاں کوئی سی بھی ہوں، سیدہ بی بی کی کہانیاں ہوں یا کسی اور کی کہانیاں ہوں، یعنی کہ جن کہانیوں کے اندر ہمارے دین کا کوئی اگر نقصان نہ ہوتا ہو، ٹھیک ہے، جی دین کا کوئی نقصان یا دین کا کوئی حرج ہمارا نہ ہوتا ہو، اور جس کے اندر کوئی عقائدی غلطیاں نہ ہو، یعنی مثلا عقائد کے اعتبار سے کوئی ہمارے غلطیاں اس کے اندر نہ ہو، سمجھ رہے ہیں نا؟ جی جی. تو اس طریقے کی کہانیاں پڑھنا سن سکتے ہیں، پڑھ بھی سکتے ہیں. اگر اس کے اندر دین کا نقصان ہے کسی بھی درجے میں، کہیں بھی اگر دین کا نقصان ہے، یا یہ کہ اس میں کچھ جھوٹی باتیں ملی ہوئی ہوتی ہیں، ملاوٹ ہوتی ہے، کچھ گھڑی ہوئی باتیں ہوتی ہیں، موضوع باتیں ہوتی ہیں، تو ان کہانیوں کا سننا بھی غلط ہے، پھر ان کو پڑھنا بھی غلط ہے، اگر ان سے دین کا جیسے نقصان کوئی ہے یا عقائد کا نقصان ہے. جیسے کوئی منت اگر مانگ لیتا ہے میرا کام یہ ہو جائے تو میں یہ کہانی سنوں گی سیدہ بی بی. تو نہیں اس نہیں، ایسا طریقے تو کچھ بھی نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، نہیں ایسا جی کچھ نہیں ہے، ایسا کچھ نہیں. منت تو ہم صرف اللہ تعالیٰ کے لیے مانگ سکتے ہیں کہ اللہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں 2 رکعت نفل پڑھنا ہے، مجھے 2 رکعت، یا مجھے 2 روزے رکھنے ہیں، یا مجھے صدقہ کرنا ہے، یا مجھے اتنے غریبوں کو کھانا کھلانا ہے. اس طرح کی منت ہم مانگ سکتے ہیں. البتہ یہ ہے کہ میں وہ کہانی سنوں گا، یا میں یہ کہ اجمیر درگاہ پہ جاؤں گا چادر چڑھانے کے لیے میرے کا، یہ تو غلط ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا یہ تو ایسا ہو گیا جیسا کہ اللہ کے ساتھ ہم نے کسی اور کو شریک کر لیا، سمجھ رہے؟ جبکہ کہ گناہ ہے بہت بڑا، یہ تو ایک شرک خفی کی طرح ہو گیا. جی جی جی. بہت ٹھیک ہے بہت جزاک اللہ. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آپ کا کیا
भैया आपका नाम क्या है और पहले वाले आवाज नहीं आ रही, मुफ्ती साहब, आवाज हेलो मुफ्ती जी, साहब, आवाज नहीं है। जी जी शुक्राने का जी रोजा हमें दो ही रखना है, जरूरी है एक रोजा रख सकते हैं? जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्राने का रोजा हम लोग वालेकुम। दो रखना जरूरी है या एक ही रख सकते हैं? मुफ्ती साहब, ईशा का नमाज का वक्त कब तक रहता है? क्या इशराक का वक्त? नहीं, ईशा की नमाज, ईशा ईशा। ईशा की नमाज, ईशा की नमाज का वक्त रहता है सुबह सादिक तक, सुबह मैं सादिक फिर से तक। बताएंगे? जी, एक फिर से बताएंगे ईशा का वक्त कब तक रहता है? ईशा का वक्त रहता है सुबह सादिक तक, यानी कि जब सुबह सादिक होती है, अभी सुबह सादिक हो रही होगी, करीब करीब 4 के बाद ही हो रही होगी, करीब 4:15 के करीब सुबह सादिक हो रहा होगा, तो सुबह सादिक तक ईशा का वक्त रहता है। जी ठीक है, शुक्रिया। मुफ्ती साहब, जब हमें सुबह और जी, शाम के अज़कार पढ़ना है तो हमें सूरज निकलने से पहले पढ़ना होगा या सूरज निकले बाद भी पढ़ सकते हैं हम लोग? जिक्र और अज़कार तो हम सूरज निकलने के बाद भी कर सकते हैं और सूरज निकलने से पहले भी कर सकते हैं, तस्बीहात वगैरह जो पढ़ते हैं। जो ठीक है, सुबह और शाम के अज़कार रहते हैं, जैसे कि फजर की नमाज के बाद जो सुबह के अज़कार रहते हैं, तो हम लोग क्या हाँ, सूरज निकलने से पहले पढ़ना पड़ेगा या बाद में भी पढ़ सकते हैं? नहीं, हम दोनों तरह से पढ़ सकते हैं, सूरज निकलने के बाद भी पढ़ सकते हैं, सूरज निकलने से पहले भी पढ़ सकते हैं, शाम के भी और अच्छा सुबह मुफ्ती के साहब, भी। जी, और सूर्य मुल्क का भी पढ़ना जरूरी हाँ है, जैसे हाँ, हम लोग 8:30-9 बजे ईशा की कभी भी, नमाज पढ़ जी लेते हैं, जी तो जी जब जी भी जी, पढ़ें कभी भी या फिर बेहतर है, जो बेहतर और सुन्नत तरीका है, वो सुन्नत तरीका तो ईशा की नमाज के बाद का ही है पढ़ना, कि सूरह मुल्क और जो सूरत अलिफ लाम मीम सजदा जो सजदा, सूरत है, हाँ, सूरह सजदा जी। और सूरह मुल्क, ये ईशा की नमाज के बाद पढ़ लें, यानी कि ये सुन्नत है, ईशा की नमाज के बाद पढ़ना सुन्नत है, इसको पढ़ें और फौरन सो जाएं बगैर बात किए हुए। और मुफ्ती साहब, ये शुक्राने का रोजा हमें 2 रखना जरूरी है, 1 रखना नहीं, है? एक ही रख सकते हैं, एक भी रख सकते हैं, 2 भी रख सकते हैं, जितना हम रखना चाहें उतना रख सकते हैं हम। और मुफ्ती साहब, जैसे कि फजर की नमाज के बाद और मगरिब की असर की नमाज के बाद सजदा नहीं कर सकते हैं, तो हम लोग क्या उस टाइम पे क़ज़ाए उम्र की नमाज अदा कर सकते हैं नहीं नहीं, नहीं कर मगरिब की सकते, नमाज के वक्त तक? नहीं कर ओके, सकते हैं। असर के बाद में, असर की बाद में कोई नमाज नहीं है, नफिल नमाज, ना ही तो नफिल नमाज हो सकती है असर के बाद में मगरिब तक, और ना ही कोई कज़ा नमाज हमारी हो सकती है असर से लेकर मगरिब तक के बीच। जी, अच्छा, ठीक है, शुक्रिया, बस जज़ाक हम उसी दिन की कज़ा कर सकते हैं, अल्लाह बस अगर हमारी असर की खैर। नमाज उसी दिन की कज़ा कर सकते हैं हम, अव्वल पुरानी कज़ा नहीं कर सकते। जी, जैसे कि आप अगर से जोहर की नमाज छूट गई हो, जी, असर की फर्ज नमाज अदा करे बाद अगर से याद आया टाइम है, तो हम लोग जोहर की उसी दिन की फर्ज क़ज़ा नमाज अदा कर सकते हैं। जी, जी, क्लास हो गई आप लोगों की कंप्लीट? जी जी, शुक्रिया।